औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग। प्रोग्राम व्यूज़ एंड न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में नाज़रीन मोहतरम, आज की दिन भर की अहम खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज की सबसे पहली खबर का ताल्लुक पाकिस्तान और भारत से है। फेसबुक से शुरू होने वाली मोहब्बत का जज्बा भारतीय नौजवान को खींचकर पाकिस्तान ले आया। शादी की तकरीब शक्खर के मुकामी मैरिज हॉल में धूमधाम से मुनक्किद हुई। भारत से ताल्लुक रखने वाला दूल्हा महेंद्र कुमार एडवोकेट और पाकिस्तानी दुल्हन संजोगता कुमारी काफी अरसे तक सोशल मीडिया पर दोस्त रहे। दोनों ने शादी का फैसला किया तो महेंद्र कुमार अपनी दुल्हन को लेने अहले खाना के हमरा पाकिस्तान पहुंच गए। महेंद्र कुमार और संजोगता कुमारी की शादी की तकरीब धूमधाम से सक्खर के मुकामी मैरिज हॉल में मुनक्किद हुई। तकरीब में दूल्हा दुल्हन के अजीज व अकारब और हिंदू बरादरी के लोगों ने भरपूर शिरकत की। संजोगता अपने शौहर के हमरा कुछ दिनों बाद भारत चली जाएगी। पाकिस्तान की मिनिस्ट्री ऑफ नेशनल फूड सिक्योरिटी एंड रिसर्च की दस्तावेजात के मुताबिक हर साल मुतअद्दिद इक़दामात के बाइस करोड़ों टन ग़ज़ा ज़ाया हो जाती है। पाकिस्तान में खुराक की सालाना मुल्की पैदावार का तकरीबन 26% ज़ाया हो जाता है, जिसका तखमीना तकरीबन 4 अरब डॉलर्स के बराबर है। माहिरीन का कहना है कि अजनास और फलों को महफूज करने की सहूलियात की कमी ज़िया का सबसे बड़ा सबब है। नीदरलैंड में शराब के नशे की हालत में ड्राइविंग करने वाले शख्स को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया, जिससे बरतानिया के साबिक वजीर आजम बोरिस जॉनसन के नाम का ड्राइविंग लाइसेंस बरामद किया गया है। पुलिस का कहना है कि अफसरान को उस वक्त हैरत हुई जब उन्होंने नशे की हालत में ड्राइविंग करने वाले शख्स को गिरफ्तार किया, जिनसे साबिक वजीर आजम बोरिस जॉनसन की तस्वीर, तारीख और नाम के साथ ड्राइविंग लाइसेंस जारी किया गया था। रिपोर्ट के मुताबिक जाली यूक्राइनी ड्राइविंग लाइसेंस पर साबिक बरतानवी वजीर आजम बोरिस जॉनसन की तस्वीर, दुरुस्त तारीख पैदाइश भी लिखी हुई थी, जो कि 2019 में जारी किया गया था, जिसके खत्म होने का साल 3000 है। फ्रांस भर में मुजाहिरीन की सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ झड़पें हुई, जबकि हजारों अफराद सदर इमानुएल मैक्रों की पेंशन इस्लाहात के खिलाफ अपना गुस्सा निकालने के लिए यौम मजदूर पर सड़कों पर निकल आए। बिल के खिलाफ महीनों तक जारी रहने वाली हड़तालों के बावजूद इमानुएल मैक्रों ने गुज़िश्ता माह रिटायरमेंट की उम्र 62 से बढ़ाकर 64 साल करने के कानून पर दस्तखत कर दिए थे। पेरिस में बुनियाद परस्त मुजाहिरीन ने पुलिस पर गोले फेंके और बैंकों, स्टेट एजेंट्स जैसे कारोबारी इदारों की खिड़कियां तोड़ दी, जबकि सिक्योरिटी फोर्सेस ने आंसू गैस और वाटर कैनन से जवाब दिया। अमेरिकी रियासत कैलिफोर्निया में कायम फर्स्ट रिपब्लिक बैंक भी नाकाम हो गया और रियासती रेगुलेटर ने इसे अपने इंतजाम में ले लिया। ये गुज़िश्ता सिर्फ 2 माह के दौरान अमेरिका में किसी बड़े बैंक के नाकाम हो जाने का तीसरा वाकया है। स्टेट रेगुलेटर्स ने फर्स्ट रिपब्लिक बैंक को बंद करके इसका इंतजाम फौरी तौर पर अपने हाथ में ले लिया है। कैलिफोर्निया का फर्स्ट रिपब्लिक बैंक गुज़िश्ता महज 2 माह के अरसे में अमेरिका का ऐसा तीसरा बड़ा बैंक साबित हुआ है जिसे कारोबारी नाकामी का मुंह देखना पड़ा है। पुर्तगाल में कबूतरबाजी के दौरान होने वाले झगड़े पर एक शख्स ने 3 अफराद को कत्ल करके खुदकशी कर ली। ये वाकया पुर्तगाल के शहर सितोबाल में पेश आया, जहां कबूतरों की उड़ान का मुकाबला खूनी वाकये में बदल गया। पुलिस के मुताबिक मुकाबले के दौरान कबूतरबाजों में झगड़ा हो गया और इनमें से एक शख्स ने 3 अफराद को गोलियां मारकर कत्ल कर दिया और फिर खुद को गोली मारकर खुदकशी कर ली। पुलिस का कहना है कि मरने वाले अफराद की उम्र 30 से 60 साल के दरमियान है। वाकये के हवाले से मजीद तफ्तीश की जा रही है। गुज़िश्ता साल कतर में अर्जेंटीना को फुटबॉल वर्ल्ड कप जितवाने वाले स्टार फुटबॉलर मेसी फैमिली के हमरा छुट्टियां गुजारने सऊदी अरब पहुंच गए। सऊदी वज़ारत सियाहत अहमद अल खतीब ने ट्विटर पर मेसी को सऊदी अरब में खुश आमदीद कहते हुए कहा कि मुझे सऊदी अरब के सियाहती सफीर मेसी और इनके अहले खाना का सऊदी अरब में दूसरी छुट्टियां गुजारने पर खुश आमदीद कहते हुए खुशी महसूस हो रही है। मेसी ने गुज़िश्ता साल मई में सऊदी अरब का दौरा किया था। इस दौरे में स्टार फुटबॉलर ने जद्दा के एक सालाना त्यौहार में शिरकत की थी। एशियन ममालिक से ताल्लुक रखने वाले 4 तारकीन वतन ने एक साथ कुवैत की बुलंदोबाला अमारत की बालकोनी से छलांग लगा दी। चारों अफराद की जानें खुशकिस्मती से बच गई, लेकिन वो अपने हाथ पांव तोड़वा बैठे। असानिया इलाके के फ्लैट की बालकोनी से छलांग लगाने वाले 4 एशियाई शहरियों से तहकीकात की जा रही है। तहकीकात में इनका कहना था कि हमलावरों के डर से उन्होंने फ्लैट की बालकोनी से छलांग लगाकर जान बचाने की कोशिश की थी। पुलिस का मजीद कहना है कि चारों अफराद से मजीद तहकीकात की जा रही है। कतालान इलाके मारजमा के इलाके कालिया में सेहत दोस्त पर एक ट्रैफिक हादसे में गाड़ी में बैठी खातून जान की बाजी हार गई। सड़क पर चलती कार का पहिया खुला और पीछे आने वाली गाड़ी से टकराया और टायर लगने से गाड़ी उलट गई
اور پہیہ خاتون کو لگا جس سے خاتون ہلاک ہو گئی اور اس کا ساتھی زخمی ہو گیا۔ پولیس حادثے کی وجوہات بارے تفتیش کر رہی ہے۔ بارسلونا میں پولیس موسس اسکواڈرا نے 2 افراد کو گرفتار کر لیا ہے جن کی عمر 42 اور 33 سال ہے۔ پولیس ان کو 5 پرتشدد ڈکیتیوں، بارسلونا کی سڑکوں پر خواتین کے ہینڈ بیگ چھیننے کے الزام میں گرفتار کیا ہے۔ ملزمان چوری کی وارداتوں میں چوری شدہ موٹر سائیکل استعمال کرتے تھے۔ ان کی پرتشدد وارداتوں کے نتیجے میں کئی افراد اور خواتین زخمی ہوئی تھی۔ بارسلونا میں پہلی بار بوفے 22 سے زائد آئٹم کے ساتھ پاکستانی اور انڈین کھانوں کا بھرپور سواد، حبیب ولیج ریسٹورنٹ۔ فیملیز کے لیے پرسکون ماحول، کشادہ حال، شادی بیاہ اور دیگر تقریبات کے لیے آئیڈیل مقام۔ الکوہل سے پاک اور حلال پکوان ہماری پہچان۔ شیشہ اور پول ٹیبل کے شوقین کے لیے آئیڈیل جگہ۔ خوبصورت تراسا بارسلونا کے ساحل کے قریب سینٹرو کمرشیال لا ویا میں واقع۔ ہمارا پتہ یہ ہے۔ نام بھی اصلی، ذائقہ بھی اصلی، لذت اور چٹخانوں کی دنیا۔ پرانا کرتبہ ریسٹورنٹ اینڈ میرج ہال، دیسی کھانوں کا مرکز، روسٹ مرغی، چاپ گرل، روسٹ ران، سالم بکرا روسٹ، وسیع و عریض ہال، 400 افراد کے بیٹھنے کی جگہ، سالگرہ، شادی اور دیگر تقریبات کے لیے، فیملیز کے لیے علیحدہ انتظام۔ ریسٹورنٹ کی دنیا میں خدمت اور نفاست کا نام چودھری اسکندر حیات گوندل۔ ہمارا پتہ کائیے کرتبہ نمبر 100، بادالونا، اسپین۔ ہمارا فون نمبر 9313923341۔ 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز۔ گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبد الرحمان کی فخریہ پیشکش، غریب و امیر کے لیے۔ بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ، کائیے اسٹے نمبر 9، نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ اسپین کے صوبہ کاتالونیا میں سان پیرے دے بلا میخور میں ایک کار سوار ٹریفک حادثے میں ہلاک ہو گیا۔ حادثے کی وجہ کار کا بے قابو ہو کر سڑک سے اتر جانا تھا اور جس کے بعد کار الٹ گئی۔ فائر ڈپارٹمنٹ نے زخموں سے چور 49 سالہ ڈرائیور کو باہر نکالا جو بعد ازاں زخموں کی تاب نہ لا کر دم توڑ گیا۔ ایک برطانوی شہری اسپین کے ساحل کوسٹا براوا میں ڈوب کر ہلاک ہو گیا۔ ایمرجنسی ٹیم کی سرچ کے نتیجے میں 62 سالہ برطانوی شہری پانی میں مردہ پایا گیا۔ ہلاک ہونے والا شخص فرانس کے ساتھ اسپین کی سرحد کے قریب واقع شہر خرونہ میں کلیا دے پلا فروخل کے علاقے میں مقیم تھا۔ کاتالونیا کے علاقے سان ہیلت دے بولتریگا میں پولیس موسس اسکواڈرا نے ایک 15 سالہ لڑکے کے قتل کے مبینہ ملزم کو گرفتار کر لیا ہے۔ پولیس نے ملزم کو گرفتار کرنے کے لیے ہیلی کاپٹر اور ڈرون کا بھی استعمال کیا۔ قتل کا یہ واقعہ کائیے سان مارتین میں پیش آیا۔ پولیس کو ایک نوجوان شدید ترین زخمی حالت میں ملا جسے گولیاں لگی ہوئی تھی مگر میڈیکل ٹیم اسے بچا نہ سکی اور وہ زخموں کی تاب نہ لا کر ہلاک ہو گیا اور 40 سالہ مبینہ قاتل جنگل میں فرار ہو گیا تو پولیس نے تگ و دو کے بعد اسے ڈھونڈ لیا اور گرفتار کر لیا۔ اسپین کے علاقے البا میں ایگریکلچرل ورکرز کو لے جانے والی بس کو A454 پر حادثہ پیش آ گیا اور وہ الٹ گئی جس کے نتیجے میں خاتون ورکر ہلاک ہو گئی جبکہ دیگر 40 زخمی ہوئے جن میں 3 کی حالت سیریس ہے جبکہ 14 کو معمولی چوٹیں آئی۔ زخمیوں میں بس کا ڈرائیور بھی شامل ہے۔ یہ تمام ورکر پھل اور سبزیوں کی ایک کمپنی کے لیے کام کرتے تھے اور کام کے لیے ایک زرعی فارم پر جا رہے تھے۔ اسپین کے شہر لاگارونیا میں ایک تالاب میں پولیس کو ایک 48 سالہ شخص کی لاش ملی ہے جس کے ہاتھ بندھے ہوئے تھے۔ لاریوخا کے سپیریئر پولیس ہیڈ کوارٹر نے موت کی وجوہات کا تعین کرنے کے لیے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے کہ یہ قتل ہے یا کہ خودکشی۔ اسپین کے صوبہ کاتالونیا میں 1 مئی کے اختتامی ہفتہ پر روڈ ایکسیڈنٹس میں 7 اموات ہوئی ہیں۔ حالیہ چند دنوں میں ہونے والے ٹریفک حادثات میں ہلاک ہونے والوں میں 2 موٹر سائیکل سوار اور 1 سائیکل سوار بھی شامل ہے۔ رواں سال سڑکوں پر ٹریفک حادثات میں جاں بحق ہونے والے افراد کی تعداد بھی 53 ہو چکی ہے۔ اس عرصے میں 225 افراد بھی شدید ترین زخمی ہوئے۔ ورکرز کی تنظیم طاولہ سندیکال دے کاتالونیا کا 1 مئی کا مظاہرہ ہنگامہ آرائی پر اختتام پذیر ہوا۔ رملہ روال سے شروع ہونے والا مظاہرہ جب رملہ دے کاتالونیا پر پہنچا تو مظاہرین مشتعل ہو گئے اور گران ویا دے لیس کورتس کاتالانس پر موٹر سائیکلوں کو شدید ترین نقصان پہنچایا اور انہیں زمین پر پٹک دیا۔ پلازا کاتالونیا پر کپڑوں کے سٹورز، زارا اور پری مار کے شوکیسوں کے شیشے توڑ دیے۔ علاقے میں نصب ATM مشینوں کو بھی نقصان پہنچایا گیا۔ اسپین کے سابق بادشاہ اور موجودہ بادشاہ فلیپے کے والد خوان کارلوس نے خفیہ بیٹی کے انکشاف پر چپ کا روزہ توڑ دیا اور خفیہ بیٹی کے وجود سے کلی طور پر انکار کر دیا۔ خوان کارلوس کی خفیہ بیٹی کی خبر آنے کے بعد یہ ان کا پہلا عوامی بیان تھا۔
انہوں نے مزید کہا کہ میری خفیہ بیٹی کے حوالے سے جو خبر شائع ہوئی ہے وہ بے بنیاد ہے اور اس سے میرے خاندان اور خود مجھے ناقابل تلافی نقصان پہنچا ہے۔ اسپین کے شہر بالنسیا کے علاقے اونتینیت میں ایک تہوار کے دوران ہجوم کا پیچھا کرنے کے لیے چھوڑے جانے والے 580 کلو گرام کے بیل نے 50 فٹ کی بلندی سے چھلانگ لگا دی اور شدید ترین زخمی ہو گیا۔ تہوار میں موجود تماشائی بفرے بیل کو دیکھ کر خوفزدہ تھے اور خوف سے بھاگ رہے تھے۔ بفرے بیل نے سڑک کے موڑ پر پہنچنے پر اپنی رفتار کم نہیں کی اور پل کی رکاوٹ پر چھلانگ لگا دی۔ رکاوٹ آدھا میٹر سے زیادہ اونچی تھی۔ اس واقعے کے بعد تہوار کی تقریبات معطل کر دی گئی ہیں۔ ناظرین محترم، یہ تھا آج کا خبر نامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ سیگمنٹ پسند آئے گا۔ آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کرنا مت بھولیے، کیونکہ آپ کا کمنٹ کرنا ہماری عزت افزائی اور حوصلہ افزائی کا سب سے بڑا ذریعہ ہوتا ہے۔ ناظرین محترم، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ کل پھر دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ تب تک اللہ حافظ۔